Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. بزرگان محترم، آپ حضرات کو یاد ہوگا پچھلی جمعے میں نے آپ کے سامنے ہمارے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے مختلف پہلوؤں کو عرض کر رہا تھا. آپ نے سنا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ منعقد ہوا. حضرت بی بی سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے غلام زید کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا. حضرت زید حارثہ کے بیٹے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پل رہے تھے، پھول رہے تھے. رحمت للعالمین شفیع المذنبین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں تھے. آپ کے اخلاق کریمہ، اخلاق حمیدہ کو سامنے سے دیکھ رہے تھے. جب آپ کے والد حارث کو پتہ چلا کہ ان کے بیٹے زید حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود ہیں، وہ اپنے بیٹے کو لینے کے لیے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچے اور پہنچ کر عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس امید کو لے کر آپ کے پاس آئے ہیں کہ یہ ہمارا بیٹا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بیٹے کو اپنے ساتھ لے جائیں، اس کے بدلے میں جتنا فدیہ آپ ہم سے مطالبہ کریں اتنا فدیہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہماری گزارش اور ہماری خواہش یہ ہے کہ آپ ہمارے بیٹے زید کو ہمارے ساتھ بھیج دیں. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حارثہ آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا فیصلہ یہ ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ زید کو اپنے پاس بلائیں
اور ہم ان کو ہی اختیار دے دیں، خیار دے دیں کہ اگر وہ میرے پاس رہنا چاہیں تو میں آپ کے ساتھ نہیں بھیجوں گا، اگر آپ کے ساتھ جانا چاہیں تو میں زید کو نہیں روکوں گا، اور اس کے بدلے میں آپ سے کوئی فدیہ بھی نہیں لوں گا۔ حضرت حارثہ نے فرمایا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو بہت ہی شاندار فیصلہ ہے، آپ کی بات، آپ کا فیصلہ ہمیں منظور ہے، آپ ہمارے پاس زید کو بلائیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو آواز دی تو آپ تشریف لائے، حضرت زید سے کہا، ہم آپ کو اختیار دیتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں آپ اپنے والد حارث کے ساتھ جا سکتے ہیں، میرے طرف سے آپ کو کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، اگر آپ میرے پاس رکنا چاہتے ہیں تو میں خوشی خوشی آپ کو آپ کا ساتھ دوں گا، آپ کو اپنے پاس رکھنے کے لیے تیار رہوں گا۔ حضرت زید نے اپنے باپ حارثہ سے وہ جواب دیا۔ حدیث کی تمام کتابوں میں یہ جواب موجود ہے۔ حضرت زید نے فرمایا، اے ابا، اگر آپ مجھے کسی ملک کی بادشاہت دے دیں، کسی ملک کا بادشاہ بنا دیں اور مجھ سے کہیں کہ تم اس ملک کے بادشاہ ہو جاؤ، اور دوسری طرف میرے لیے یہ اختیار ہو کہ تمہارے لیے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی چاہیے یا تمہارے لیے بادشاہت چاہیے، تو میرا جواب یہی ہوگا کہ مجھے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی پسند ہے، مجھے بادشاہت نہیں چاہیے، میں آپ کے ساتھ آنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ حضرت حارثہ نے کہا، زید حیث، زید کیا کہہ رہے ہو؟ کیا تم سمجھداری کی بات کر رہے ہو؟ میں تمہارا باپ ہوں اور یہ تمہارا بھائی ہے، ہم آپ کو ایک آزادانہ زندگی گزارنے کے لیے اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں، کیا تم اس آزادانہ زندگی کو چھوڑ کر غلامی کو تم پسند کرنا چاہتے ہو؟ حضرت زید نے فرمایا، اس غلامی کے لیے میں اپنی ساری زندگی صرف کر دوں گا، لیکن میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کو چھوڑنا پسند نہیں کروں گا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، آپ کے اخلاق و کردار کو دیکھا، آپ کے ساتھ رہے، آپ کے ساتھ کھانا کھایا، اٹھنا بیٹھنا، آپ کے ساتھ رہنا، سب کچھ آپ کے ساتھ کیا، تو آپ کے ساتھ انہوں نے دیکھا تو اس بات پر وہ مصر ہو گئے کہ میں آپ کے ساتھ نہیں آؤں گا، میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنا پسند کروں گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے جن اخلاق کریمہ کو اپنی قوم کے سامنے پیش کیا تو اس قوم نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی امانت داری کی وجہ سے، آپ کو الامین کا خطاب دیا، آپ کی سچائی کی وجہ سے الصادق کا خطاب دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد زید کو آزاد کر دیا اور اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا۔ اب جب مکے والوں نے زید کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے کہنے لگے، زید بن محمد، زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہنا شروع کیا، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، ادعوہم لآبائہم ہو اقسط عند اللہ فإن لم تعلموا آباءہم فإخوانکم فی الدین وموالیکم، ادعوہم لآبائہم، آپ ان کو لے پالک بچوں کو ان کے باپ کے نام سے پکارو،
ادعوهم لآبائهم هو اقسط عند الله، یہی انصاف کی بات اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک ہے. فَإِن لَمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ، اگر تم ان کے باپ کو نہیں جانتے، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِكُمْ، یہ تمہارے دینی بھائی کہلائیں گے، یا یہ ہے کہ تمہارے غلام کہلائیں گے. ہرگز یہ نہیں ہو سکتا جو لے پالک بیٹا ہے، جو منہ بولا بیٹا ہے، وہ حقیقی بیٹا ہو نہیں سکتا. ادعوهم لآبائهم هو اقسط عند اللہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کے سامنے امین کا لقب پایا، اپنی قوم کی زبان پر الصادق کا لقب پایا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اخلاق اور کردار کا بہترین اور اعلی نمونہ نبوت کے عظیم مرتبے پہ فائز ہونے سے پہلے اپنی قوم کے سامنے پیش کر دیا. اللہ تبارک و تعالی نے قدم قدم پر آپ کی حفاظت فرمائی. یہودیوں کے مکر و فریب سے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی. آپ کا نکاح جس زوجہ کے ساتھ ہوا ہے، جب اللہ تبارک و تعالی اپنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا تذکرہ کیا تو دوسرا لفظ اختیار کیا. جتنی بھی عورتوں کا تذکرہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے، سب کو امرأت کے لفظ سے ذکر کیا ہے. جیسا کہ قرآن مجید میں موجود ہے، اذ قالت امرأت عمران ربی، عمران کی بیوی جو حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ تھی، ان کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اذ قالت امرأت عمران ربی، عمران کی بیوی، عمران کی عورت. اور سورہ تحریم میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأة نوح وامرأة لوط، اللہ تبارک و تعالی نے مثال دی ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا. وہ کفر کرنے والے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی عورت تھی، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی عورت تھی، ان کی مثال دی. نبی کی عورت، لیکن نبی پر ایمان نہیں لائے، ہو سکتا ہے اللہ جسے ہدایت دیتے ہیں وہی ہدایت پہ آتی ہے. اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ، آپ جسے چاہتے ہیں اس کو ہدایت نہیں دے سکتے، ہم جسے ہدایت دینا چاہتے ہیں ہم اس کو ہدایت دیتے ہیں. اور آگے ارشاد فرمایا، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ اِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِي وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. اس آیت میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے فرعون کی بیوی آسیہ کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون، اللہ تبارک و تعالی نے مثال دی اس عورت کی جس نے ایمان لے آئی جبکہ وہ بیوی تھی فرعون کی. فرعون کی بیوی ہونے کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لے آئی، اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے قریب میں اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کر دیا. ونجینی من فرعون وعملی، فرعون سے بھی اس کو نجات عطا کیا اور فرعون کے لشکر سے بھی اس کو نجات عطا کیا. یہاں بھی اللہ تبارک و تعالی نے عورت کا ذکر کرتے ہوئے امرأت کا لفظ ذکر کیا ہے. عرب کا یہ معمول تھا، جب حقیقی ماں ہوتی تو کہتے کہ امی، میری ماں. اب اگر سوتیلی ماں ہوتی تو اس کو کہتے کہ امرأت ابی، میرے باپ کی بیوی. عرب کے نوجوان، عرب کے وہ لوگ اپنی سوتیلی ماں کو حقیقی ماں کا درجہ دینا نہیں چاہتے، تو اس لیے وہ کہتے کہ ماں حقیقی ہوتی تو امی کہتے، اور جب سوتیلی ماں ہوتے اب اس کو پکارنا ہوتا امرأت ابی کے لفظ سے یاد کیا کرتے تھے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا جب ذکر کیا تو ارشاد فرمایا، یا ایہا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین، اے نبی کی بیویوں، ازواج کا لفظ سے اللہ تبارک و تعالی نے نبی کی بیویوں کو خطاب فرمائی. اور دوسری آیت میں ارشاد فرمایا، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم،
اے مومنین تمہیں چاہیے کہ تم اپنی ذات سے زیادہ نبی کی ذات کو ترجیح دینا چاہیے، اگر نبی کا عمل تمہارے سامنے آ جائے اور اپنی ذات کو چھوڑنا پڑے تو تمہارے لیے یہی ہونا چاہیے کہ تم اپنی ذات کو ترجیح نہ دیں بلکہ نبی کے حکم کو ترجیح دیں، یہ تمہارے لیے ہمارے طرف سے حکم ہے۔ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، اتنا ہی نہیں نبی کی جو بیویاں ہوں گی وہ تمہاری مائیں کہلائیں گی۔ وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اللہ تبارک و تعالی نے سورہ احزاب میں ارشاد فرمایا وَلَا أَن تَنكِحُوا مِن، کہ تمہارے لیے اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ تم نبی کی بیویوں سے نکاح کر سکو، تمہارے لیے اختیار نہیں ہے۔ جب ایک مرتبہ نبی کریم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں چلا گئے، اب کسی مومن کو یہ اختیار نہیں ہوگا کہ نبی کی بیوی سے نکاح کرے، اللہ نے منع کر دیا اور ان کو حکم دیا کہ وہ ازواجہ امہاتہم، کہ نبی کی جو بیویاں ہوں گی وہ تمہارے مائیں ہیں۔ تو جتنی بھی بیویاں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، تمام امت کی ماؤں کا درجہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں عطا کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بڑے ہی آرام سے گزر رہی تھی۔ جب آپ کی عمر 35 برس کی ہو گئی، اس وقت روایتوں میں آتا ہے کہ کعبۃ اللہ کی تعمیر کے سلسلے میں دار الندوہ میں مشرکین مکہ، سرداران قریش، سرداران مکہ جمع ہو گئے اور اس بات پر مشورہ کرنا شروع کر دیا۔ آپ کو یاد ہوگا اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کعبۃ اللہ کی تعمیر نو فرمائی۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت عرصے کے بعد کعبۃ اللہ کی دیواریں جب بوسیدہ ہو گئی تو روایتوں میں آتا ہے کہ عمالقہ نے اس کی تعمیر نو کی، اس کے بعد قبیلہ جرہم نے کعبۃ اللہ کی تعمیر نو کی۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جوانی کے موقع پر کعبۃ اللہ کی حیثیت یہ تھی کہ کعبۃ اللہ کی دیوار بڑی ہی بوسیدہ ہو گئی تھی اور اتنی اونچی تھی کہ ایک انسان سے تھوڑا سا لمبا خط تھا کعبۃ اللہ کی دیواروں کا، اور کعبۃ اللہ پر اس وقت چھت بھی نہیں تھا۔ اب دار الندوہ جو سرداران قریش کے مشورے کی جگہ تھی، وہاں تمام سرداران قریش جمع ہو گئے اور مشورہ کرنے لگے کہ دیکھو کہ کعبۃ اللہ کی دیواریں کتنی بوسیدہ ہو گئی ہیں، تو اس کی تعمیر کے سلسلے میں ہم پہل کریں گے تو بہت ہی مناسب ہوگا۔ اب اس سلسلے میں ایک قرارداد منظور کی گئی کہ اللہ یکون مال حرام، کعبۃ اللہ کی تعمیر ہم ضرور کریں گے لیکن تعمیر کرنے کے وقت میں ہم اس بات کا خاص خیال رکھیں گے کعبۃ اللہ کی تعمیر میں حرام مال ہم نہیں لگائیں گے۔ آپ مشرکین مکہ کی زبانی حرام مال کی تعریف سنیے، وہ کہتے ہیں کہ حرام مال کا مطلب یہ ہے کہ زانیہ زنا کے ذریعے سے اگر کمائی حاصل کی ہو تو وہ کمائی کعبۃ اللہ کی تعمیر میں نہیں لگا سکتی، ہم اس کو جمع نہیں کریں گے۔ اگر کسی ظالم نے ظلم سے کسی کے پیسے کو چھین لیا ہو یا غصب کر کے چھین لیا ہو یا لوٹ کر چھین لیا ہو تو ہم ایسے پیسوں کو بھی کعبۃ اللہ کی تعمیر میں ہرگز نہیں لگائیں گے۔ اتنا ہی نہیں، مشرکین مکہ اور سرداران قریش نے اس دفعے کو بھی اس وقت لکھ دیا کہ ہم کعبۃ اللہ کی تعمیر میں سود سے جمع ہوا پیسہ بھی کعبۃ اللہ کی تعمیر میں ہم نہیں لگائیں گے، سود سے حاصل ہوا پیسہ بھی ہم کعبۃ اللہ کی تعمیر میں نہیں لگائیں گے۔ ان باتوں کا خیال کر کے حلال مال کو کعبۃ اللہ کی تعمیر کے لیے ہم جمانا شروع کریں گے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حلال مال جمع کرنا شروع کیا گیا اور اس کے بعد ان پیسوں سے پتھر اور کعبۃ اللہ کی تعمیر کے لیے
جو جو چیزیں ضرورت پڑتی تھیں ان کو خریدنا شروع کیا گیا اور کعبۃ اللہ کے قریب میں جمع کر دیا گیا. اتنا پیسہ جمع نہیں ہوا حلال پیسہ کہ جن پیسوں سے کعبۃ اللہ کی پہلے جتنی عمارت تھی اتنی عمارت تعمیر کر سکے. تو پھر مشورے میں طے یہ ہوا کہ اس وقت جتنا پیسہ ہے اتنے پیسوں سے کعبۃ اللہ کی تعمیر کر دیا جائے اور بقیہ حصے کے اطراف میں ایک دیوار باندھ دیا جائے تاکہ معلوم ہو کہ یہ کعبۃ اللہ یہ بھی کعبۃ اللہ ہے. اب کون کعبۃ اللہ کی دیواروں کو گرائے, کس کے اندر اس بات کی ہمت ہو, کوئی آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوا. اس لیے کہ مکے والوں نے دیکھا تھا جب ابراہہ ہاتھیوں کا لشکر لے کے آیا تھا کعبۃ اللہ کو ڈھانے کے لیے, ابھی کعبۃ اللہ کے قریب ہی پہنچا تھا, اللہ تبارک و تعالی نے ابابیل کو بھیج کر اس کے پورے ہاتھیوں کے لشکر کو نیست و نابود کر دیا تھا. تو اس لیے سرداران قریش بھی ڈر رہے تھے کہ کہیں اللہ کا غضب ہم پر نہ آ جائے, کہیں اللہ کی پھٹکار ہم پر نہ آ جائے, اس لیے ہم اس کام کے لیے سبقت نہیں کر سکیں گے. تو اس وقت ایک بوڑھا شخص ولید ابن مغیرہ, انہوں نے کہا کہ میں سب سے پہلے یہ کام کرنا چاہوں گا کہ کعبۃ اللہ کے پترے گرانا شروع کروں گا, اس لیے کہ میں بوڑھا شخص ہوں, اگر کوئی مصیبت آ جائے تو مجھ پر آ جائے, آپ اس کے بعد کعبۃ اللہ کی تعمیر میں حصہ لینا. سرداران قریش نے کہا اچھی بات ہے, آپ اس کام کو شروع کیجئے. اب ولید ابن مغیرہ کعبۃ اللہ کی دیوار گرانے کے لیے دیوار پر چڑھا تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک اژدہا کعبۃ اللہ کے اندر بیٹھا ہوا ہے, اتنا بڑا اژدہا اسے مارا بھی نہیں جا سکتا. پریشان ہو کر نیچے اتر آیا, کہا کہ یہ اژدہا ہے, ہم اسے کیسے بھگا سکتے ہیں, تعمیر کرنا ممکن نہیں ہے, اس لیے کہ جیسے ہی دیواریں ہٹیں گی تو اژدہا نکل کر ہمارے پاس آ جائے گا, ہم کو نقصان پہنچائے گا. اب اسی فکر میں اللہ تبارک و تعالی کے حضور گڑ گڑائے, دعائیں مانگے, اے اللہ تو اس مصیبت سے ہم کو نجات دلا, اس اژدہے کا کوئی حل نکال دے. روایتوں میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک ایسا انتظام ہوا اجیات کے طرف سے, جو ایک محلہ ہے, تو اس محلے کی طرف سے ایک بڑا پرندہ آیا, بڑا پرندہ آ کے اس اژدہے کو اپنی چونچ میں لیا اور لے کر وہاں سے چلا گیا. لوگ سمجھ گئے کہ اس میں مشیت الہی ہے کعبۃ اللہ کی تعمیر میں. ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی, اللہ تبارک و تعالی کی چاہت ہمارے ساتھ ہے, اور اللہ تبارک و تعالی یہی چاہتے ہیں کہ ہم کعبۃ اللہ کی تعمیر نو کریں. اب مغیرہ ابن شعبہ کعبۃ اللہ کی دیوار پہ چڑھے اور چڑھ کر دو تین پتھریں گرا دی اور نیچے اتر آئے اور سرداران قریش سے کہا کہ دیکھو اب میں نے گرا دیا ہے, مجھے کچھ نہیں ہوا ہے, اب آپ اس کام کو شروع کریں. تو پھر سرداران قریش نے کہا ایک رات گزرنے دیں, دیکھیں کہ کہیں اللہ کی طرف سے کوئی آفت نہ آ جائے. وہ بہت غور و فکر کے بعد اس کام کو انجام دینا چاہتے تھے. تو اب ولید ابن مغیرہ نے کہا کہ اچھی بات ہے, ہم انتظار کر لیں گے. رات گزر گئی, لوگ دعاؤں میں منہمک رہے. جب صبح ہوئی تو دیکھا کہ ولید ابن مغیرہ کو کچھ نہیں ہوا. اب کہنے لگے کہ چلو سب مل کے گرائے. سرداران قریش ابھی تیار نہیں ہوئے, کہنے لگے کہ آپ اپنے بیٹوں کو لے کر اس کام کو شروع کریں, پھر ہم اس کے بعد شروع کریں گے, مصیبت آئے تو سب سے پہلے آپ کے بیٹوں پہ آ جائے. اب ولید ابن مغیرہ نے اپنے بیٹوں کو حکم دیا کہ آپ میرے ساتھ آئیں اور کعبۃ اللہ کی دیواریں گرانا شروع کریں. اب وہاں سے یہ کام شروع ہوا. اب کچھ نہیں ہوا تو سب سرداران قریش مل کر کعبۃ اللہ کی پتھروں کو الگ کرتے گئے اور نیچے رکھتے گئے. اب وہ موقع آیا حجر اسود کو نصب کرنے کا. اب اس سے پہلے جب کعبۃ اللہ کی دیواریں تعمیر ہو رہی تھیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان فوان شباب میں تھے, بڑے ہی نوجوان تھے,
35 سال کی عمر میں تھے، نوجوان تھے، اپنے کندھوں پر کعبۃ اللہ کے پتھر لا لا کر وہاں پہنچاتے تھے، اور آپ بھی کعبۃ اللہ کی تعمیر میں برابر حصہ لیتے تھے. آپ کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ آپ کے بھتیجے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پتھر لانے کی وجہ سے کندھا زخمی ہو گیا ہے، جس کے نشان آپ کے جبے پر نظر آ رہے ہیں. تو آپ نے اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس بلایا اور کہا، بھتیجے آپ کا کندھا زخمی ہو گیا ہے، اس لیے مناسب یہی ہے کہ آپ اپنے تہبند کو نکال کر اوپر ڈال لیں، اور اس کے اوپر پتھر لے کر کعبۃ اللہ کی تعمیر میں آپ پہنچائیں. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کا ارادہ کر رہے تھے، اس لیے کہ آپ اپنے چچا عباس کی بات انکار کرنا پسند نہیں کر رہے تھے. چچا نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ کا جھبا تو بڑا لمبا ہے، اسے بے حیائی بھی نہیں ہوگی، لیکن خالق رب کائنات کو یہ منظور نہیں تھا کہ کہیں سے تھوڑی بھی بے حیائی ہو جائے اور آپ کا عضو پر کسی اور کی نگاہ پڑ جائے. اللہ کو یہ منظور نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی طاری کر دیا. آپ اس کا ارادہ ہی فرما رہے تھے، آپ پر اللہ تبارک و تعالی نے غشی طاری کر دیا. اب پھر جب آپ ہوش میں آئے تو کہا، چچا جان میں یہ کام نہیں کر سکتا، میں با حیا ہوں، شرم و حیا کا پیکر ہوں، اللہ تبارک و تعالی نے میری حفاظت کی ہے، میرے دل میں یہ خیال آ رہا ہے کہ میں اس طرح کا کام نہ کروں، اے چچا جان مجھے معاف فرما دیجئے. اب حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی کہا کہ اگر آپ کو اپنی شرم و حیا کا اتنا احساس ہو، اے بھتیجے آپ اپنے پیجامے کو، اپنے تہبند کو نکالنے کی ضرورت نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس تعمیر میں بھی حصہ لیا، اور اب پتھروں کو لا لا کر آپ دیتے رہے اور کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے رہے. ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہمارے یہاں مسجد تعمیر ہو تو ہم بھی اس میں حصہ لیں. آپ کو یاد ہوگا جب جامع مسجد کی تعمیر ہو رہی تھی، آپ اس وقت کو یاد کیجئے، جامع مسجد کے بہت سارے نوجوانوں نے اس میں حصہ لیا، رات دیر دیر تک اس مسجد کی تعمیر میں رہتے رہے، اور اس میں میستریوں کا اور مزدوروں کا ہاتھ بٹاتے رہے، کام کرتے رہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، جب مسجد کی تعمیر ہو تو ہم مسجد کی تعمیر میں بنفس نفیس حصہ لینا چاہیے. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حصہ لیا. یہ نبوت سے پہلے والا واقعہ تھا، جب وہ موقع آیا کہ حجر اسود کو نصب کرنے کا، تو اب سارے قبیلے والے اس بات پر مصر ہو گئے کہ اس اعزاز کو، اس لیے کہ حجر اسود کو نصب کرنا کوئی معمولی کام نہیں تھا، یہ بہت بڑا اعزاز والا کام تھا، اس لیے تمام قبیلے والوں نے اس بات کا ارادہ کر لیا کہ اس اعزاز کو ہمارا قبیلہ ہی حاصل کر کے رہے گا. ایک پیالے میں خون لایا گیا اور خون میں اپنے ہاتھ ڈبو کر خصمیں کھانے لگے کہ ہمارا ہی قبیلہ حجر اسود کو نصب کرے گا، اگر کوئی دوسرا قبیلہ اس کے لیے آڑے آئے گا ہم اس کو مارنے کے لیے اور خود مرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. لڑائی جھگڑے کا موقع آ گیا، اب سب اس بات پر اڑ گئے کہ ہمارا قبیلے والا حجر اسود کو نصب کرے گا، ہمارا قبیلے والا حجر اسود کو نصب کرے گا. پھر دار الندوہ میں سرداران قریش جمع ہو گئے، اور جمع ہونے کے بعد ان میں سے ایک بوڑھے شخص نے کہا کہ اس بات پہ ہم کیوں جھگڑیں، کیوں آپس میں خون خرابہ کے لیے اتر آئیں، مناسب یہی ہے کہ صبح صادق میں کعبۃ اللہ کے اندر مسجد حرام میں سب سے پہلے جو شخص داخل ہوگا ہم اس کو حکم بنا دیں گے. کعبۃ اللہ میں صبح صادق کے وقت میں جو شخص
سب سے پہلے داخل ہوگا ہم اس کو حکم بنا دیں گے، وہ جو فیصلہ کرے گا ہم تمام سرداران قریش اس کے فیصلے پر راضی ہو جائیں گے۔ اب سب اس بات پر متفق ہو گئے، سب خوش ہو گئے کہ چلو ہم اس بات پہ عمل کریں۔ جب صبح صادق کا موقع آیا، سب اس موقع کو تاک رہے تھے، دیکھ رہے تھے کہ اس دروازے سے داخل ہونے والی شخصیت کون ہوگی جو ہمارے درمیان فیصلہ کریں گے۔ تو جب صبح صادق ہوئی تو اس وقت اس دروازے سے داخل ہونے والی ذات گرامی شخصیت ہمارے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تھی۔ آپ اس دروازے سے داخل ہوئے، سرداران قریش بے ساختہ اپنی زبانوں سے یہ الفاظ کہنے لگے، ھذا الامین رضینا به حکما، ھذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ھذا الامین رضینا به حکما، یہ تو امین ہے، یہ تو امانت دار ہیں، یہ تو ہمیشہ سچائی کا درس دیا ہے، یہ تو اخلاق حمیدہ کے پیکر ہیں، ھذا الامین رضینا به، ہم ان کے فیصلے سے راضی ہیں، ھذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ہم ان کے فیصلے سے راضی ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام سرداران قریش کو جمع کیا اور کہا کہ سب مل کر ایک چادر لے آئے۔ جب سب مل کر ایک چادر لے آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک سے حجر اسود کو اس چادر میں رکھ دیا۔ تمام سرداران سے کہا کہ آپ سب مل کر اس چادر کو پکڑیں اور حجر اسود کو کعبۃ اللہ تک لے کر جائیں۔ سرداران قریش حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مان کر سب نے اس چادر کو پکڑا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے مطابق کعبۃ اللہ کے قریب لے گئے۔ جب کعبۃ اللہ کے قریب پہنچ گئے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے حجر اسود کو اٹھایا اور اس کی جگہ میں نصب فرما دیا۔ یہ اعزاز بھی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا پیارا فیصلہ فرمایا کہ سارے قریش خوشی سے جھوم اٹھے، یہ بڑا ہی پیارا فیصلہ ہے، ہمارے درمیان میں کوئی جھگڑا نہیں ہے۔ اس فیصلے کو ہمیں سمجھیں، دیکھیں، غور و فکر کریں کہ ہمارے درمیان میں بھی اگر کوئی نزاع ہو جائے، کسی بات پر کوئی جھگڑا ہو جائے، ہم جھگڑتے نہ رہیں، ایک دوسرے کا گریبان پکڑ کر مارنے اور مرنے پر چلے نہ اتر نہ جائیں، بلکہ ہمارے لیے ضروری ہوگا کہ ہم اپنے بڑوں کے پاس جائیں اور اپنے بڑوں کے سامنے اپنے فیصلے کو رکھیں اور اس کا حل نکالیں۔ مارنا، مرنا، گالی گلوچ کرنا، جھگڑا کرنا، ایک دوسرے پر بہتان باندھنا، ایک دوسرے پر تغلیظ کرتے رہنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ پیغام نہیں دیا ہے۔ امت کے لیے چاہیے کہ جب بھی کوئی مسئلہ پیش آئے، جب بھی اس طرح کی کوئی بات پیش آئے، تو فوراً کہیں جمع ہو جائیں اور اپنے مسئلوں کے سلسلے میں تبادلہ خیال کریں اور آپس میں مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کی تمام قوم کو، تمام امت کو تعلیم دی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کا کام مکمل کیا۔ اب اللہ تبارک و تعالی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عظیم منصب پر فائز کرنا چاہتے تھے جس عظیم کام کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا تھا۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس عظیم کام کے لیے منسوب کیا تھا، اس کام کا وقت اب قریب آ گیا تھا۔ اب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے
خلوت کو محبوب کر دیا، آپ تنہائی کو پسند کرنے لگے، اب قوم سے الگ ہو کر، سب سے جدا ہو کر تنہائی آپ نے اختیار کر لیا۔ روایتوں میں آتا ہے حضرت عبد المطلب جو حضور کے دادا تھے، رمضان المبارک کا جب موقع ہوتا تو حضرت عبد المطلب غار حرا پہ تشریف لے جاتے اور وہاں عبادت کیا کرتے تھے۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی غار حرا پر تشریف لے جاتے اور وہاں آپ عبادت کیا کرتے تھے۔ کسی سے زیادہ بات چیت کرنا، کسی سے میل جھول، یہ ساری چیزیں اب آپ نے مکمل بند کر دیا تھا۔ غار حرا میں کن باتوں کے واقعات رونما ہوئے اور آپ کو نبوت کیسے ملی، اور حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کیسے آئے اور کیسا کیا پیغام دیا، ان تمام باتوں کو انشاءاللہ میں اگلی جمعہ آپ کے سامنے اگر اللہ ہم کو موقع دے تو آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو سن کر ہم تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مقصد کے لیے مبعوث ہوئے ہیں اس مقصد پر ہم تمام کو زندگی گزارنے کی اللہ تبارک و تعالی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ محترم حاضرین، آپ کو اس سے پہلے بھی میں نے یہ بتایا تھا کہ جامع العلوم میں اس وقت درسگاہوں کی تعمیر کا کام جاری ہے۔ جہاں کلاسز اس وقت چل رہی ہیں ان کلاسز کے تعمیری کام کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ اس وقت اس عمارت کے پینٹنگ کا کام چل رہا ہے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس کام میں آپ جتنا ہو سکے تعاون کریں تاکہ جلد از جلد ساری عمارت کو ہم پینٹنگ کے ذریعے سے مکمل کر لیں اور اس کام کو تکمیل تک پہنچائیں۔ جامع العلوم کے لیے آپ کی اعانت، آپ کا تعاون ہمیشہ سے رہا ہے۔ انشاءاللہ تمام مسلمان تا قام قیامت اس کام کو آگے بڑھاتے رہیں گے، ہم رہیں یا نہ رہیں قیامت تک یہ کام جاری و ساری رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اس کام سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کام کو نظر کرم سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، حاسدین کے حسد سے حفاظت فرمائے، ظالمین کے ظلم سے حفاظت فرمائے، فتنہ پھیلانے والوں کے فتنے سے حفاظت فرمائے۔ ہم میں سے جو بیمار ہیں، خصوصیت کے ساتھ جن بھائیوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے، اللہ تبارک و تعالی ان تمام کو صحت عاجلہ کاملہ دائمہ مستمرہ نصیب فرمائے۔ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو ختم فرمائے، جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی شکلیں و صورتیں پیدا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔